السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدثني مالك أنه بلغه إن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه كان يقول لا يزال العبد يكذب وتنكت في قلبه تكته سواده سوداه حتى يسود قلبه كل فيكتب عند الله عند الله من الكاذبين. ترجمہ: امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ عرض کرتے ہیں کہ یہ مجھے بات پہنچی ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے کہ آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے تو ایک ایک سیاہ نقطہ پڑتا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے. اللہ پاک ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.